अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। भारत की शिमाली रियासतों में आने वाली शदीद आंधी और तूफान के बायस होने वाले हादसात में कम से कम 100 अफराद हलाक और 160 से ज्यादा जख्मी हो गए हैं। पाकिस्तान ने उसामा बिन लादेन तक पहुंचने में अमेरिका की मदद करने वाले डॉक्टर शकील आफरीदी की रिहाई या उन्हें अमेरिका भेजने से मुताल्लिक डील की खबरों की तरतीब की है। अक़वाम मुत्तहिदा के तरक्याती इदारे ने अपनी सालाना रिपोर्ट में कहा है कि तारीख में पहली मरतबा इस वक्त पाकिस्तान की एक रिकॉर्ड आबादी नौजवानों पर मुश्तमिल है और दहशतगर्दी के वाक़यात पर काबू पाने के लिए बलूचिस्तान हुकूमत ने नई फोर्स तश्कील दी है। इसके अलावा आलमी खबरें ये हैं कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के एक वकील ने इतराफ़ किया है कि ट्रंप ने अपने एक वकील को $1,30,000 की वो रकम अदा कर दी थी जो उस वकील ने सदारती इंतखाबात से चंद रोज कबल फोहश फिल्मों की एक अदाकारा को अपना मुंह बंद रखने की शर्त पर दी थी। अमेरिका की रियासत जॉर्जिया में एक C-130 तैयारा गिरकर तबाह होने से उस पर सवार तमाम 9 अफराद हलाक हो गए हैं और रूस की वजारत दिफा का कहना है कि एक रूसी जेट तैयारा जुमेरात के रोज शाम के फजाई अड्डे से परवाज के फौरन बाद तबाह हो गया, जिसमें सवार दोनों पायलट हलाक हो गए। अमेरिका मैदान जंग में पकड़े गए मुश्तबा दहशतगर्दों को क्यूबा के ग्वांटानामो बे के कैद खाने की तंसीब में कैद करता रहेगा, ऐसे में जब वो मुल्क के लिए जारी और हम खतरे का सबब बने हुए हैं। और शिमाली कोरिया के लीडर किम जोंग उन का कहना है कि वो जजीरा नुमा कोरिया को जौहरी हथियारों से पाक करने के अज़्म पर कायम हैं। और अमेरिका के एक आला सतही तिजारती वफ़द ने बीजिंग में चीनी ओहदेदारों से बातचीत शुरू कर दी है। ये थी अहम खबरों की 6 सुर्खियां, तफसील कुछ ले बाद। सबसे पहले हम आपको एक रिपोर्ट सुनवा रहे हैं जो नई दिल्ली से सुहेल अंजुम ने हमें भेजी है कि भारत की शिमाली रियासतों में आने वाली शदीद आंधी और तूफान के बायस होने वाले हादसात में कम से कम 100 अफराद हलाक और 160 से ज्यादा जख्मी हो गए हैं। सुनते हैं यह तफसील। उत्तर प्रदेश और राजस्थान में बुध की शाम को आने वाली तबाहकुन आंधी और भारी बारिशों की वजह से 100 से ज्यादा अफराद हलाक और मुतअद्दिद जख्मी हो गए। उत्तर प्रदेश में इंतहाई तेज आंधी और तूफान के सबब कम से कम 64 अफराद हलाक और 160 से ज्यादा जख्मी हुए। रिलीफ कमिश्नर संजय कुमार ने बताया कि आगरा में सबसे ज्यादा 43 अफराद हलाक हुए, जिनमें बच्चे भी शामिल हैं। बेशतर हलाकतें मकान मुनहदिम होने से हुई। बिजनौर, सहारनपुर और बरेली में भी अमवात हुई हैं। महकमे मौसमियात के मुताबिक आगरा जिला में 48 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई, जबकि 126 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चलती रहीं। राजस्थान में कम से कम 33 अफराद हलाक और 100 से ज्यादा जख्मी हुए। अलवर, भरतपुर और धौलपुरा जिला में सबसे ज्यादा तबाही हुई। तूफान के सबब सैकड़ों दरख्त उखड़ गए और कई मकानात मुनहदिम हो गए। अलवर में सबसे ज्यादा तबाही आई, जहां बिजली निजाम तबाह हो जाने से पूरे जिला में तारीकी छा गई। रियासत के मुख्तलिफ इलाकों से तबाही की इत्तलात मौसूल हो रही हैं। हुकूमत के अहलकारों के मुताबिक नुकसानात की तफसीलात इकट्ठा की जा रही हैं और जहां जहां बिजली निजाम तबाह हुआ है वहां उसे दुरुस्त करने की कोशिश की जा रही है। दोनों रियासतों की इंतजामिया ने हलाक शुदगान के अहले खाना और जख्मियों को माली इमदाद का ऐलान किया है। सुहेल अंजुम, वॉइस ऑफ अमेरिका, नई दिल्ली। नई दिल्ली से सुहेल अंजुम अपनी रिपोर्ट दे रहे थे। और अब चलते हैं इस्लामाबाद, जहां हमारे साथ हैं हमारे नुमाइंदे मोहम्मद इश्तियाक। उनसे बात करते हैं। आप ये बताइएगा कि ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान का शुमार अब भी सहाफ़ियों के लिए एक खतरनाक तरीन मुल्कों में होता है, इसकी क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी, आज दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी प्रेस फ्रीडम डे जब मनाया जा रहा है तो सहाफ़ियों की जो तंजीमें हैं पाकिस्तान में और इस से वाबस्ता शोबा सहाफ़त से जो अफराद हैं, उनका यही कहना है कि पाकिस्तान अब भी सहाफ़ियों के लिए एक खतरनाक मुल्क है। हाल ही में एक रिपोर्ट आई है जो कि कल रिलीज हुई, जिसमें ये कहा गया कि अब वफाकी दारुल हुकूमत भी एक ऐसी जगह है जो कि मुल्क का सबसे खतरनाक शहर है सहाफ़ियों के लिए। इसकी वजह ये बताई गई है कि
ملک میں جو حملے ریکارڈ کیے گئے صحافیوں پر، اس میں سے 35% جو حملے ہیں وہ وفاقی دارالحکومت میں ہوئے. تو یہ اس لیے اسلام آباد کو ایک صحافیوں کے لیے خطرناک شہر قرار دیا جا رہا ہے پاکستان کا. جبکہ اس کے علاوہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ صحافیوں پر جو سینسرشپ ہے اور وہ سیلف سینسرشپ بھی بعض صحافی اپنے اوپر عائد کر رہے ہیں، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ اپنے آپ کو خطرے میں تصور کرتے ہیں، اور خاص طور پر ایسی خبریں کرتے وقت جس کی زد میں سرکاری ادارے یا ریاستی ادارے آتے ہوں. تو یہ وہ بنیادی نکات ہیں جس کی بنیاد پر پاکستان کو اب بھی صحافیوں کے لیے ایک خطرناک ملک قرار دیا جا رہا ہے. اگرچہ پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں کمی آئی ہے، اور جتنی تعداد میں صحافیوں کو نشانہ بنایا جا رہا تھا یا قتل کیے جا رہے تھے، ان کی تعداد میں بھی گزشتہ 4 سالوں کے دوران بتدریج کمی آئی ہے. لیکن اس کے باوجود یہ ضرور کہا جا رہا ہے کہ ان کے لیے خطرات میں کمی نہیں آئی ہے، بلکہ انہیں ڈرایا دھمکایا جاتا ہے تاکہ وہ اپنی پیشہ ورانہ ذمہ داریاں نہ نبھا سکیں. یہ صحافیوں نے کچھ اپنی بھی سیکیورٹی کے انتظامات کیے ہوئے ہیں اور کچھ اپنا کوئی لائحہ عمل تیار کیا ہے؟ جی، جب سے یہ حملے ہوئے ہیں تو اس کے بعد خاص طور پر جو پاکستان میں صحافیوں کی بڑی تنظیمیں ہیں نمائندہ، ان کی طرف سے ان کی سیکیورٹی کے لیے بھی آواز بلند کی جاتی رہی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ملک کے شورش زدہ علاقوں میں کام کرنے والے صحافی ہیں ان کے لیے تربیت کا بھی اہتمام کیا جاتا رہا ہے. لیکن تمام صحافیوں کو نہ تو تربیت ابھی تک دی جا سکی ہے، اور نہ ہی مکمل سیکیورٹی کے انتظامات ہیں. پاکستان میں جو پریس کلب ہیں مختلف علاقوں میں، اور خاص طور پہ جو بڑے پریس کلب ہیں، ان کی سیکیورٹی کے لیے مقامی جو ضلعی انتظامیہ ہے اس کی طرف سے پولیس کچھ نہ کچھ حد تک تعینات کر دی جاتی ہے. لیکن تمام صحافیوں کے لیے سیکیورٹی کے انتظامات کرنا یہ ابھی تک ممکن نہیں ہو سکا ہے، اور اسی وجہ سے تشویش کا اظہار بھی کیا جاتا رہا ہے. ساتھ میں اب صحافتی جو تنظیمیں ہیں وہ میڈیا ہاؤسز سے بھی یہ کہہ رہی ہیں کہ یہ شاید صرف PFUJ یا جو دیگر صحافتی تنظیمیں ہیں ان کے لیے ایسا کرنا ممکن نہ ہو. اس لیے میڈیا ہاؤسز اپنے ہاں کام کرنے والے صحافیوں کو اس طرح کی تربیت فراہم کریں کہ جب شورش ہو یا کسی جگہ تنازع یا لڑائی ہو، اور اس صورتحال میں وہ خبر کو کیسے کور کریں. اچھا، مختصراً بتائیے گا کہ وہ ڈاکٹر شکیل آفریدی کے بارے میں پاکستان نے کہا ہے کہ انہیں امریکہ بھیجنے یا ان کی رہائی سے متعلق کوئی ڈیل نہیں ہوئی ہے، تو اس کے بارے میں کیا آپ کے پاس خبر ہے؟ جی، گزشتہ اختتام ہفتہ شکیل آفریدی کو پشاور سے راولپنڈی منتقل کیا گیا تھا، جس کے بعد یہ قیاس سرائیاں ہو رہی تھیں کہ شاید انہیں رہا کر دیا جائے اور امریکہ بھیج دیا جائے. لیکن آج پاکستان کی وزارت خارجہ نے ان خبروں کی تردید کی ہے اور یہی کہا ہے کہ شکیل آفریدی کی رہائی کے حوالے سے کسی طرح کی کوئی ڈیل نہیں ہو رہی ہے. بہت شکریہ محمد اشتیاق آپ کا. تو یہ ہمارے نمائندے تھے اسلام آباد میں محمد اشتیاق. اور اب کچھ مزید خبریں. اقوام متحدہ کے ترقیاتی ادارے نے اپنی سالانہ رپورٹ میں کہا ہے کہ تاریخ میں پہلی مرتبہ اس وقت پاکستان کی ایک ریکارڈ آبادی نوجوانوں پر مشتمل ہے. UNDP پاکستان نے جواں پاکستان کو بنائیں قوت کا نشان کے عنوان سے اپنی نیشنل ہیومن ڈیولپمنٹ رپورٹ کا اجرا بدھ کو کیا، اور دہشت گردی کے واقعات پر قابو پانے کے لیے بلوچستان حکومت نے نئی فورس تشکیل دی ہے. بلوچستان کے مرکزی شہر کوئٹہ میں دہشت گردی اور ہدف بنا کر قتل کرنے کے بڑھتے ہوئے واقعات پر قابو پانے کے لیے صوبائی حکومت نے پولیس کے جوانوں پر مشتمل ایگل اسکواڈ کے نام سے نئی فورس قائم کر دی ہے. امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ایک وکیل نے اعتراف کیا ہے کہ ٹرمپ نے اپنے ایک وکیل کو $130,000 کی وہ رقم ادا کر دی تھی جو اس وکیل نے صدارتی انتخابات سے چند روز قبل فحش فلموں کی ایک اداکارہ کو اپنا منہ بند رکھنے کی شرط پر دی تھی. بدھ کو امریکی چینل فاکس نیوز کے ایک پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے صدر ٹرمپ کے ایک وکیل روڈی جولیانی نے اعتراف کیا کہ فحش فلموں کی اداکارہ کو صدر ٹرمپ کے ذاتی وکیل مائیکل کوہن نے جو رقم دی تھی اسے لوٹانے کے لیے لا فرم کا سہارا لیا گیا تھا اور صدر نے خود یہ رقم ادا کی تھی. امریکہ کی ریاست جارجیا میں ایک C-130 طیارہ گر کر تباہ ہونے سے اس پر سوار تمام 9 افراد ہلاک ہو گئے ہیں. حادثہ بدھ کی دوپہر ریاست جارجیا کے شہر سوانا کے نزدیک پیش آیا.
اور روس کی وزارت دفاع کا کہنا ہے کہ ایک روسی جیٹ طیارہ جمعرات کے روز شام کے فضائی اڈے سے پرواز کے فوراً بعد تباہ ہو گیا، جس میں سوار دونوں پائلٹ ہلاک ہو گئے۔ اس کا مزید کہنا ہے کہ طیارہ کسی گولی کا نشانہ نہیں بنا اور ابتدائی اطلاعات کے مطابق حادثہ کسی پرندے کا انجن سے ٹکرانے کے باعث پیش آیا ہے۔ امریکہ میدانی جنگ میں پکڑ گئے مشتبہ دہشت گردوں کو کیوبا کے گوانٹانامو بے کے قید خانے کی تنصیب میں قید کرتا رہے گا۔ پینٹاگون کے حکام نے یہ بات بدھ کے روز وائٹ ہاؤس کو بھیجے گئے نئے ہدایت نامے میں بیان کی ہے۔ اور شمالی کوریا کے لیڈر کم جونگ ان کا کہنا ہے کہ وہ جزیرہ نما کوریا کو جوہری ہتھیاروں سے پاک کرنے کے عزم پر قائم ہیں۔ چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ کم جونگ ان نے یہ بات جمعرات کے روز پیونگ یانگ میں چینی سفارتکاروں سے ملاقات کے بعد کہی ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں اور رپورٹیں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔